बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं कंबर ज़ैदी। प्रोग्राम देख रहे हैं आप डिबेट एट 8। नाज़रीन, फ़लस्तीन के इशू पर बात करेंगे। उलमा इकराम का फतवा आया कि फ़लस्तीन के मामले पर जिहाद फ़र्ज़ हो चुका है। इसके बाद हमने देखा कि एहतजाज में तेज़ी आई, सियासी जमातों की जानिब से भी एहतजाज किया गया, सिविल सोसाइटी में भी एहतजाज किया। लेकिन इस एहतजाज के दायरा कार को जब वसी किया गया तो कुछ शरपसंद अनासर ने इसका नाजायज़ फ़ायदा भी उठाया और बैनुल अक़वामी फ़ूड चेन्स को घेर लिया, वहाँ से लोगों को निकाल दिया। एक शख्स के जहाँ बहक होने की भी इतलात आई गुज़िश्ता दिनों में। ये जिहाद फ़र्ज़ होने का फ़तवा, इसकी तशरीह क्या है? क्या लोगों को ऐसा एहतजाज करना चाहिए जिस किसी की इज़्ज़त, जान, माल, आबरू वो मुतासर हो? दायरा कार क्या है, इस पर डिस्कस करेंगे। साहिल अदीम साहब हमारे साथ मौजूद हैं, इस्लामिक स्कॉलर भी हैं, मोटिवेशनल स्पीकर भी हैं। बड़ा इंपॉर्टेंट इशू है फ़लस्तीन के मामले पर, हमारे सेंटिमेंट्स भी हैं, ज़ाहिर बात है उम्मत मुस्लिमा का मसला है। किस हद तक मिन हैसुल कौम हमें ज़िम्मेदारी का सबूत देना चाहिए, अपना इस पे आवाज़ उठानी चाहिए और बतौर रियासत हमारे क्या फ़राइज़ हैं, इस पर साहिल अदीम साहब से बात करते हैं। बहुत शुक्रिया साहिल साहब हमें प्रोग्राम में ज्वाइन करने के लिए। सबसे पहले फ़लस्तीन वाले मामले पर बात करते हैं। मिन हैसुल कौम हमारा क्या रवैया होना चाहिए इस तमाम मामले पर, और फिर हम स्टेट के रवैये को भी इसके बाद डिस्कस करते हैं। ये कौम जो है ना, वो तो 57 मुल्कों में जो बटी भी है ना, इसको पहले तो एक सिंगुलर नैरेटिव के ऊपर, स्ट्रीट लेवल के ऊपर, घरों के लेवल, डोमेस्टिक लेवल के ऊपर ना एक ऐसी टेंजिबल स्ट्रेटजी देनी पड़ेगी स्पीकर्स को, पॉलिटिशियन्स को, रिलीजियस स्कॉलर्स को, कि आपस में कनेक्ट होने के लिए क्या इस वक्त क्या इक़दाम करना ज़रूरी है। मोरक्को से इंडोनेशिया तक इमोशनली हम सारे कनेक्टेड हैं, मगर किसी को भी नहीं पता। आप किसी को पाकिस्तान है, किसी घर में बताएं कि आप क्या करें, तो वो पूछते, हम इंतज़ार करें कि हमें कोई बताए कि हम क्या करें। लोग पैसे देने के लिए तैयार हैं, लोग लिटरली अल्लाह की कसम जान देने के लिए तैयार हैं। देयर इज़ नो डाउट इन द इंटेंट एंड द सिंसेरिटी ऑफ पीपल, मगर कोई स्ट्रेटजी देने वाला है नहीं। ये नहीं कि गवर्नमेंट को क्या स्ट्रेटजी देनी है। हम टॉकिंग अबाउट रेगुलर मैन जो घर पे बैठा हुआ है, कि आपस में किस तरीके से इस वक्त हम प्लेटफॉर्म मिला हुआ है और आपस में हम उसको इस्तेमाल नहीं कर रहे। तो अभी उसको अगर सिर्फ पाकिस्तान के लेवल पे ही देख लेना अगर आप, तो पाकिस्तान के लेवल पे तो बहुत ही आसान काम था। पाकिस्तान में बड़ी एक सैचुरेटेड सी एक नफरी है जिसके थ्रू हम आम बंदे को मोबिलाइज़ कर सकते हैं, और वो आम बंदा ऐसे मोबिलाइज़ हो सकता है कि रिलीजियस क्लर्जीज़ को एक्टिवेट करें, प्रेशर डालें कि ये जो फतवा आप लोगों ने दिया है कि जिहाद फ़र्ज़ हो गया है, इसका ये जुमला पूरा करके लिखें और आम बंदे तक पहुंचाएं। मस्जिद सारी की सारे गाँव, कस्बों, शहरों में मस्जिदें हैं कि हर जगह पे ये पहुंचे कि इस फतवे का इस्तेमाल कैसे करना है। तो फतवा मेरे और आपको पहले से लागू है। मतलब 7 अक्टूबर को जिहाद फ़र्ज़ हुआ था पिछले साल। इस साल ये हफ्ता पहले नहीं जिहाद फ़र्ज़ हुआ। तो आपको पहले तो 1 साल क्यों लगा ये बताने में कि जिहाद फ़र्ज़ हो गया? ठीक है, पहली बात तो ये है। आप बड़ा लेट कर दिया मुफ्तियान ने फतवा देने में। तो मुझे पता है वो वेट ये कर रहे थे कि शायद गवर्नमेंट मोबिलाइज हो। तो कितने दिन लगते हैं आपको चेक करने में कि गवर्नमेंट मोबिलाइज हुई है कि नहीं? 10 दिन, 20 दिन, 3 महीने। आपको 1.5 साल लगा ये पता करने में कि गवर्नमेंट मोबिलाइज हुई है कि नहीं। तो ऐसा नया क्या हुआ है जो जिहाद फ़र्ज़ हुआ है? नया तो कुछ भी नहीं हुआ। 7 अक्टूबर से, तो 1948 से जिहाद फ़र्ज़ है हमारे ऊपर फ़लस्तीन के लिए। तो मगर चलें 7 अक्टूबर को नहीं दिया, आप दे दिया, आप क्या करें? तो अभी इन रिलीजियस स्कॉलर्स को अवाम प्रेशर डाले, मिन हैसुल कौम जो आपने पूछा है ना पाकिस्तान में, कि भैया ये फतवा पूरा लिखें कि ये जिहाद फ़र्ज़ है, और जो इसमें एक्टिवली इन्वॉल्व नहीं हो रहा वो अपने अपने शोबे में इस्लाम को रिस्क में डाल रहा है। तो अगर मैं शहबाज शरीफ साहब को डाल रहा है, जी अपने अपने दीन को रिस्क में, जिहाद फ़र्ज़ का मतलब ये होता है कि पूरा ना किया तो इस्लाम रिस्क में ना। फ़र्ज़ का तो और क्या मतलब, कोई नफली इबादत थोड़ी है। तो ये तमाम मुसलमानों को पाकिस्तान के मस्जिद के थ्रू इन क्लर्जी को ये प्रेशर डालना पड़ेगा कि फतवे में ये लिखें कि अगर इस हुकूमत ने एक्टिविटी ना की, पॉलिटिकल भी और मिलिट्री एक्टिविटी ना की, इंटरवेंशन के लिए, अफिनिटीज़ के लिए, अभी हमें सामने ना बताया कि हम किस किस मुल्क से क्या क्या कोलैबोरेशन करके एंट्री करने लगे हैं, ढके छुपे अल्फाज में नहीं, खुले अल्फाज में, और करें भी। अदरवाइज़ किसी भी किस्म में क्या वोट डालना इन लोगों को हराम होना चाहिए। फ़र्ज़ है, फ़र्ज़ ही नहीं पूरा करे तो फिर आप मतलब आप सादिक और अमीन के ऊपर डिस्क्वालीफाई नहीं होते इलेक्शन में। सादिक और अमीन फ़र्ज़ है ना हमारा, तो इसके ऊपर क्यों नहीं डिस्क्वालीफाई होंगे? दीज पीपल आर डिस्क्वालीफाइड टू रन इन द पार्लियामेंट हाउसेस।
اگر ایک یعنی آپ جہاد نہیں کر رہے تو آپ ڈسکوالیفائی ووٹ نہیں ڈال سکتے. جی ووٹ لے نہیں سکتے. آپ الیکشن کمیشن صادق امین کا ووٹ دیتا ہے, ٹیسٹ کرتا ہے نا کہ آپ الیکشن میں کھڑے ہونے کے لیے. پہلے تو اس بات پہ آتے ہیں نا, جہاد کس طرح سے کریں, مطلب یہ ڈیفائن نہیں ہے, کیا کچھ کرنا چاہیے؟ نہیں, میرے اور آپ کے لیے نہیں, ہماری آرمی کے لیے گورنمنٹ, ہم وی آر لیونگ ان اے سو کالڈ ڈیموکریسی نا, تو پارلیمنٹ ہاؤس ایک بل پاس کرتی ہے کہ ہم نے انٹرونشن کرنی. آئی سی جے میں جانے کے لیے ساؤتھ افریقہ کی پارلیمنٹ نے بل پاس کیا نا, کسی حبشیوں نے آپس میں تو نہیں, اسٹریٹ موومنٹ تو نہیں کی نا. آئرلینڈ نے, آئس لینڈ نے, دونوں نے کیا سینکشن لگانے کے لیے کہا نا. آئی سی جے نے نیتن یاہو کو پھانسی دینے کے لیے کہا نا وار کرائم میں, کیس تو یہ چل رہا ہے نا. تو ہم لٹرلی بل پاس کریں گے نا, وی آر ان پالیٹکس رائٹ ناؤ, وی آر آن پیپر ہم ڈیموکریسی میں رہتے ہیں. تو آپ کہہ رہے ہیں کہ ہم بیسکلی بل پاس کریں جس کے بعد ہم پراپر انٹرونشن کریں, پاکستان کی آرمی وہاں پہ جائے, وہاں پہ جہاد کرے. بالکل, پاکستان کی آرمی نے جیسے ہی ہمارا بل دکھانا ہے دنیا کو, اسپیشلی امریکہ کو, یورپ کو, تو یہ جو ٹریڈ وار ہے نا, اس کے اوپر بہت میجر افیکٹ آنا ہے. پاکستان کو بہت بڑے دانت مل جانے. اس کے کانسیکوینسز کیا ہیں؟ کانسیکوینسز دونوں ہیں نا, پروز اینڈ کانس دونوں ہوتے ہیں کسی بھی ڈیسیژن کے. تو اس کے پروز بھی تو ہیں. جنگ, مطلب آپ کہہ رہے ہیں ڈائریکٹلی سپر پاور کے ساتھ پاکستان جنگ میں اتر جائے گا؟ کون سی سپر پاور ہے؟ اسرائیل کے پیچھے کون کھڑا ہے؟ تو امریکہ کھڑا ہے نا. ہاں بالکل. تو پھر ڈائریکٹلی اتر جائے سپر پاور کے ساتھ. آپ سمجھ نہیں رہے ہیں جیسے یہ, کیا ہم کیپیبل ہیں کس چیز کے لیے؟ یہ سوال, یہ جملہ پورا کریں, ہم کس چیز کے لیے کیپیبل ہیں؟ لڑائی کے لیے. کیا ہم کیپیبل ہیں کہ ہم سپر پاور سے پنگا لیں؟ سوال یہ نہیں ہے سر, سوال یہ ہے کہ کیا امریکہ اس وقت تیسری جنگ افورڈ کر سکتا ہے کہ نہیں. دی آنسر از نو. آپ ڈونلڈ ٹرمپ تو ہم نے کرنا ہے نا, کس کے خلاف کرنا ہے؟ آپ دشمن کو دیکھتے ہیں نا کس حالت میں اس وقت. پولیٹیکلی ٹرمپ رجیم جنگ افورڈ کر نہیں سکتی, وہ جنگ کو ختم کرنے کے نیریٹو پہ ووٹ لے کے آیا ہوا ہے. ہی کین ناٹ, جو 10 دفعہ پیدا ہو جائے اپنا نیریٹو چینج کرے گا, امریکہ نے اس کو امپیچ کر دینا ہے. سو ہی از دا پرفیکٹ مین جس کے اگینسٹ آپ یہ بات کر سکتے ہیں کہ بھائی ہمارا تو بل پاس ہو گیا, ہمارے چیف کو بھی دانت مل جانے نا کہ ہماری تو گورنمنٹ مینڈیٹ آ گیا پوری کی پوری کو عوام میں, ہم کیا کریں. ایک ہائپوتھیٹیکل کنڈیشن آئی ڈو ایکسیپٹ کہ ایسی ہو سکتی ہے کہ ہم نہیں, ہائپوتھیٹیکل نہیں ہے. نہیں, یہ آن پیپر مجھے نظر نہیں آ رہا کہ پارلیمنٹ بل پاس کرے, اس بل کے بعد پھر ایسا ہو کہ پاکستان آرمی کہے کہ نہیں جی ہم نے جہاد کرنا ہے اور پاکستان آرمی چلی جائے فلسطین, وہ اسرائیلی فورسز سے لڑے. اٹس ناٹ پاسبل, بیکاز فزکس کے لاس کے اگینسٹ ہے. ہمارے جہاز ہوا میں نہیں اڑتے. نہیں, یہ ریشنل کیا ہے اس کا؟ بتاتا ہوں نا, آپ مجھے موقع دینا. جب یہ واقعہ پہلے ہوا تھا اور پاکستان کے اندر انٹرونشن کی بات ہوئی تھی ہماری ایئر بیسز دینے کی, ٹرکی کے اندر بھی سائملٹینیسلی یہی کانٹریکٹ چل رہا تھا. ٹرکی نے $40 بلین مانگ لیے تھے نا اس بات کے. کس بات پہ؟ کیونکہ پارلیمنٹ میں بل پاس ہو گیا تھا ان کے. عوام نے کہا تھا کہ ہم نے بیسز نہیں دینی, ٹرکی نے پھر بھی بیسز دینی تھی. 40 ہم نے مفت میں کیوں دی تھی؟ کیونکہ ہم اس طرح کی سوچ رکھتے ہیں کہ نہیں, ہم تو کیپیبل ہی نہیں ہیں. نہیں تو امت مسلمہ اگر فار ایگزامپل یہ سٹانس تو سمجھ دوسرا آپشن لے لیتے ہیں, امت مسلمہ کمبائن ہو, سارے ممالک کا ایک اتحاد, OIC جی, یہ ہائپوتھیٹیکل سی بات ہے. یہ تو امپاسبل بات کی آپ نے, یہ کیسے ہوگا؟ یہ جب یہ پاسبل نہیں ہے تو کیا ہم انڈیویجول لیول پہ جا کر کوئی ایسی چیز افورڈ کر سکتے ہیں پاکستان کے لیے؟ کر سکتے ہیں. آپ سمجھتے ہیں گولی چلانی پڑے گی, گولی چلانی نہیں, گولی دکھانی ہے. آپ پالیٹکس کی, میں پولیٹیشین بتا رہا ہوں. یہاں پہ حالت یہ ہے کہ ہماری امریکہ سے ایک فون کال آتی ہے, یہاں پہ پوری پالیسیز چینج ہو جاتی ہیں سر. آپ نے ایک ڈفرینٹ کمبر, آپ نے گول پوسٹ چینج کر دیا. آپ نے مجھ سے پوچھا ہے من حیث القوم ہم نے کیا کرنا ہے. آپ کہہ رہے ہیں پاکستان کے گورنمنٹ آفیشیل, آرمی آفیشیل امریکہ سے ڈرتے ہیں. یہ ایک الگ کہانی ہے. نہیں, دیکھیں جب آپ نے یہ کہا کہ ہمیں پارلیمنٹ سے بل پاس کرنا چاہیے تو میں ڈیفینیٹ سی بات ہے, اس بات پہ تو آؤں گا کہ اگر ہم نے اس چیز پہ جانا ہے تو بل پاس کرنا ہے, اس کے کانسیکوینس کیا ہوں گے, کیا ہم پریکٹیکلی اس وار کو جا کے لڑ سکتے ہیں یا نہیں لڑ سکتے, یہ ساری چیزیں دیکھیں گے. اگر پریکٹیکلی یہ پاسبل ہے تو کیسے پاسبل ہے یہ آپ مجھے بتا رہے ہیں. لیکن میں یہ کہتا ہوں کہ یہ ایک ہائپوتھیٹیکل کنڈیشن ضرور ہے. آپ اپنے ملک میں چیزیں ٹھیک نہیں ہو رہی ہیں ہماری, اپنے ملک میں ہم کیا کر رہے ہیں. آج فلسطین کا فار ایگزامپل آپ نے فلسطین کا پریمس سیٹ کیا ہوا ہے, اب آپ پاکستان کے پریمس پہ آ گئے. ابھی فلسطین کا آنسر دے رہا ہوں میں آپ کو. جی فلسطین کا آنسر یہ ہے کہ کوئی بھی آرمی اس وقت اگریسو موومنٹ کے لیے اعلان کرتی ہے, سب سے پہلا کام یہ نہیں تو اس پہ سینکشن لگا دو. سب سے پہلے کام نیگوشیشن ہوتی ہے. نیگوشیشن کے لیے دانت مل جانے ہیں ہمیں اس وقت. آپ کو پتہ ہونا چاہیے کہ ڈسٹریکشن از ہیف دا وکٹری. آپ وار اسٹریٹجی کو سمجھیں تو صحیح. ہم مومن ایک فراست کے ساتھ کام کرتا ہے. آپ نے اس وقت دیکھنا ہے سب سے ویکسٹ
ملیٹرلی سب سے ویکسٹ سٹینس کے اوپر ڈونلڈ ٹرمپ آیا. ہی از ناٹ این اگریسر. اگر وہ اگریسر ہے بھی تو اس کی جو نیریٹو ہے نا وہ اگریشن کا نہیں تھا. ہم نے وار روکنی ہے. وہ نوبیل پیس پرائز جیتنے کی باتیں کرتا رہا الیکشن سے پہلے, اس کے بعد کرتا بھی رہا کہ میں امن لے کے آؤں گا, امن لے کے آؤں گا, میں رشین وار روک کے دکھاؤں گا آپ کو. آئی نو پوٹن, آئی ول اسٹاپ دس وار. میں جانتا ہوں اس کو. ساری وارز روکنے کے لیے اس نے ووٹ لیا ہوا ہے. اور وہ جو لوگ اس کے پیچھے کھڑے ہیں وہ واقعی اسی لیے کھڑے ہیں کہ بھائی ہم نے اور پیسے نہیں خرچ کرنے امریکہ کے. ہم ایک چھوٹے سے بریک پہ جا رہے ہیں. وی ول بی رائٹ بیک آفٹر دس شارٹ بریک. بڑی امپورٹنٹ ڈسکشن ہے. احتجاج ہونا چاہیے, کس طرح کا ہونا چاہیے, جہاد کا جو فتویٰ دیا ہے اس پر ساحل ادیم صاحب سے کریں گے ایک چھوٹے سے بریک کے بعد.